अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। रमजान अल मुबारक की तीसरी शायरी है जुनेद अकबर की जानब से जो बड़ा सरप्राइज दिया गया है। उससे लगता यह है कि पीटीआई ने ईद के बाद की एक्टिविटीज की जारहाना तौर पे तैयारियां कर ली हैं। सबसे पहले तो अपनी जमात के अंदर ही ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। हर वो शख्स जो परफॉर्म नहीं कर सका, जो परफॉर्म नहीं करता या 2 नंबर है, उसका पत्ता साफ कर दिया गया है। यानी सबसे पहले अपनी पार्टी को साफ किया जा रहा है ताकि तगड़े लोग, बहादुर लोग, ना झुकने वाले, ना बिकने वाले, ना पीछे हटने वाले लोग सामने लाए जाएं। यही वो चीज थी जिससे पूरा सिस्टम डर रहा था। अब सिस्टम कामयाब क्यों होता हुआ आया? पूरे मुल्क ने वोट दे दिए ना पीटीआई को, और लोग निकल भी आते हैं हर दफा, हर कॉल पर। अभी इस वक्त इमरान खान कॉल दे दे, इसी वक्त लोग सैरी करते ही सैरियां छोड़ के लोग निकल आएंगे। लेकिन मसला यह था कि क़यादत कंप्रोमाइज्ड। वर्कर बेचारे आए, गिरफ्तार हो गए, रुल गए। कोई क़यादत तो कभी नजर ही नहीं आई, चाहे केपीके की हो, चाहे पंजाब की हो, चाहे इस्लामाबाद में रहने वाले सेनेटर्स हूं, एमएनएज हूं, बड़े बड़े पार्टी के दौरान। लेकिन अब फैसला यह हुआ है कि इस तरह की तमाम कठपुतलियों का सफाया किया जाएगा। और उस सिलसिले में जुनेद अकबर की जानब से जो बड़ा सरप्राइज अपने ही लोगों को दिया गया है, केपीके की पूरी तंजीम तहलील कर दी गई है। इससे पहले वार्निंग दी गई थी कि वो लोग जो हुकूमत में हैं, जो एमपीएज हैं, मिनिस्टर्स हैं, वो ओहदे छोड़ दें ताकि वो हुकूमत पर फोकस करें, पार्टी पर फोकस वो ना करें। लेकिन जाहिर है कौन ओहदा छोड़ता है? अब हर किसी को यह है कि जितने मेरे पास होते हो, जितना पार्टी के अंदर मेरा असर रसूख ज्यादा हो, उतना मुझे फायदा होगा। तो बहरहाल अब बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन जारी किया गया है और पूरी केपीके की पार्टी की तंजीम खत्म कर दी गई है। दोबारा तंजीमें नो की जाएगी और यह कहा गया कि मुनासिब वक्त पर नए ओहदों का ऐलान किया जाएगा। यानी टाइम लेकर चुन चुनकर हर रीजन का वो सदर बनाया जाएगा, सेक्रेटरी बनाया जाएगा, या जो भी ओहदा दिया जाएगा जो परफॉर्म कर सके, जो निकल सके, जो आगे बढ़ सके और इस सारी फस्तायत का मुकाबला कर सके। यानी पीटीआई ने जितनी भी गलतियां की थी, जो जो हुआ था, अब बारीक बीनी के साथ जुनेद अकबर ने उन पर काम करना शुरू कर दिया। दूसरी तरफ 27वीं तरमीम पर काम तेज हो गया और बाकायदा अब इस हवाले से बयानात और डिस्कशन होना शुरू हो गई है। यानी एसर भून जो कि जुडिशल कमीशन के मेंबर भी हैं और हर काले काम के अंदर आजम नजीर तारड़ के साथ साथ होते हैं, कहते हैं कि तमाम बार कौंसल्स का मुतालबा है, पाकिस्तान बार का मुतालबा है, सुप्रीम कोर्ट का मुतालबा है और हाई कोर्ट बार्स का मुतालबा है कि 27वीं तरमीम की जाए और वफाकी आईनी अदालत बनाई जाए। वो जो पहले ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सका था ना, फिर वो बात बेंच पे आ गई थी। अभी वो बेंच वाली जो सुगाते हैं एक फैसला नहीं दे सकी और अब कहा जा रहा है कि उनको भी छोड़ो, पूरी की पूरी अदालत ही अलग कर दो। आईनी अदालत होनी चाहिए और उसके अंदर जो जजेस है ना, लाइफ टाइम बैठा दो। यानी उनकी रिटायरमेंट की उम्र जो है वो 70 साल होनी चाहिए। बाकियों की 65 होती है, तो उनकी 70 साल की रिटायरमेंट की जो है वो हद होनी चाहिए ताकि अपने टाउट लाके उधर बिठा दिए जाएं। ये भी कोई मसला हो गया, 65 साल का हो गया, 64 का हो गया, तो कल को चला जाएगा, सुकून से मरते दम तक वो ओहदे के साथ चिमटे रहे। तो ये तैयारियां बहरहाल शुरू हो गई। अच्छा जी, एक तरफ तो शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकाल दिया गया और इमरान खान ने भी उसके बाद भी कहा, और शेर अफजल मरवत की आजकल जो बयानात आ रहे हैं, कभी कहते हैं कि इमरान रियाज ने बुजदार दौर में 5 अरब की दिहाड़ी लगाई है, कभी किसी के खिलाफ, कभी कहते हैं जी वो शहबाज गिल ने इमरान खान के फोन चोरी कर लिए थे, कभी खवातीन के हवाले से नामुनासिब बयानात देते हैं और कभी कहते हैं कि खान गुमराह हो जाता है। मेरे हवाले से खान को गुमराह किया जाता है और खान जो है फौरी तौर पर गुमराह हो जाता है, अब मजीद बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अब हुआ क्या है? पार्टी से निकाले जाने के बावजूद केपी हुकूमत की जानब से शेर अफजल मरवत को 4 करोड़ रुपए के फंड जारी कर दिए गए। 4 करोड़। इसका मतलब क्या है? देखिए, ये नहीं कि लकी मरवत को फंड नहीं मिलने चाहिए,
اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یعنی وہ لوگ ہی نہیں ہیں یا ان کے وہاں پہ ڈیولپمنٹ نہیں ہونی چاہیے، لیکن شیر افضل مروت کو خاص طور پہ جاری کیے گئے ہیں، اب وہاں کے ایم پی اے کو بھی جاری کیے جا سکتے تھے. یعنی شیر افضل مروت کو اگر فنڈ جاری ہونے ترقیاتی، وہ تو قومی اسمبلی سے ہونے چاہیے نا، وہ تو شہباز شریف حکومت یا آپ کہہ لیں وہاں سے فنڈ ہوگا، وہ تو ایم این اے ہے. لیکن صوبائی حکومت علی امین گنڈا پور کی جانب سے جاری کیے گئے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ عمران خان کو مائنس کیا جا رہا ہے، کہ عمران خان کی بات کی کوئی ویلیو نہیں ہے. عمران خان جو کہتا ہے کہتا رہے، ہم تو اپنی مرضی کریں گے. تو یعنی وہ جو مائنس عمران ہے کہ عمران خان بس ارریلیونٹ، اس پر جو ہے وہ جماعت کے اندر ہی کام ہو رہا ہے. دوسری طرف جناب ویڈیو آئی قذافی اسٹیڈیم کی، جس طرح سے وہاں کے واش روم اور جس طرح کے وہ پورا گراؤنڈ مذاق بنا ہوا پوری دنیا کے اندر، اور پھر کہا گیا جی وہ جعلی ویڈیوز ہیں، وہ تو جعلی ویڈیوز ہیں، وہ تو فیک ویڈیوز ہیں. حالانکہ وہ رپورٹر جس نے وہ ساری ویڈیوز بنائی وہ دعویٰ کر رہے، وہ کہتے ہیں میرے پاس اور بھی ثبوت ہے. یہی نہیں، اور بھی ثبوت ہے، جھوٹ مت بولو، میں ثابت کر سکتا ہوں یہ قذافی اسٹیڈیم ہی کیا. پوری دنیا کے اندر ٹی وی پر ہیڈ لائنز چلی. اب ہوا کیا ہے؟ اسلام آباد کے اندر جو اربوں روپے لگا کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ بنایا گیا تھا، اس سے پہلے بھی ایک دفعہ بارش آئی تھی، پورے کا پورا پول کھل گیا تھا، پورا اسلام آباد ایئرپورٹ پانی برس رہا تھا. اب دوسری دفعہ اسلام آباد میں پچھلے کیونکہ 2 دن سے کل سے بارش جو ہے وہ جاری ہے، تو اب ایک دفعہ پھر سے تمام جو ہے وہ ایئرپورٹ پانی جو ہے وہ نیچے گر رہا ہے. ایئرپورٹ پر پلاسٹک کی بالٹیاں جو ہیں وہ رکھی ہوئی ہیں، اور یعنی عجیب و غریب صورتحال ہو رہی ہے. انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے، کیپٹل ہے، سفارتکار پوری دنیا سے جب وفود آتے ہیں یہاں سے فلائی کرتے ہیں، تو وہ بھی مذاق بنا رہے ہیں. یہ کیسا ملک ہے؟ کیپٹل، ایٹمی ملک. اور صورتحال اور تماشا اور ڈرامے بازی اس ملک کی دیکھو، باتیں اور بڑکیں دیکھو. بہرحال جی ایک دعویٰ سامنے آیا ہے خاص طور پہ ماشاء اللہ کے حوالے سے، لندن پلان کے حوالے سے. ایک تو نون لیگ کے اندر ہی شعور ہے نا جی، ماشاء اللہ لگ سکتا ہے. وہ کل رانا سنالو نے کہا تھا نا کہ اگر ہمیں 2 سال مل جائیں ماشاء اللہ نہ لگے تو ہم ملک کو بچا سکتے ہیں. تو نون لیگ کو بھی پتا ہے کہ وہ ڈلیور نہیں کر سکے. سب کچھ تو اسٹیبلشمنٹ خود کر رہی ہے، سب کچھ خود کر رہی ہے. اب تو وہ لوگوں کے پاس جا کے بیانیاں بھی خود بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ تو ان کے لیے وہ بھی نہیں کر سکے. تو لہٰذا انہیں خطرہ ہے کہ ہم تو کچھ بھی نہیں کر پا رہے ماشاء اللہ. تو بہرحال ابھی تو انڈکلیئرڈ ماشاء اللہ ہے نا. وکیل فیصل چودھری جو عمران خان کے وکیل ہیں، ان کی جانب سے آج ایک دعویٰ سامنے آیا ہے. کہتے ہیں الیکشن کے بعد یہ طے ہو گیا تھا کہ پی ٹی آئی کو حکومت میں نہیں آنے دینا. اگر پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی اتحاد کرتے تو ملک میں ڈکلیئر ماشاء اللہ لگ جانا تھا، اور یہ لندن پلان میں طے ہو چکا تھا. ان لوگوں نے کہا تھا نا، دیکھو نا پیپلز پارٹی والے چل کے گئے تھے، ندیم افضل چند چل کے اڈیالہ جیل گئے تھے، خان نہیں مانا تھا کیونکہ پیپلز پارٹی نے کہا تھا آپ کے پاس 100 کے قریب سیٹیں ہیں، پھر ہماری بھی سیٹیں ہیں اور ہم مل کے جو ہے حکومت بنا سکتے ہیں. لیکن لندن پلان کے اندر یہ طے ہو گیا تھا، چاہے ہم جیتیں چاہے ہارے چاہے جو بھی ہو، چاہے پی ٹی آئی کلین سویپ کر دے، حکومت ان کو نہیں دینی، پھر چاہے مارشل لا ہی کیوں نہ لگانا پڑے. انہوں نے کہا ہم نے تو اس لیے نہیں آئے تھے، ہمیں پتہ تھا ہم آ جاتے، کیونکہ ہمارے بارے میں تو طے ہو گیا تھا کہ ماشاء اللہ جو ہے وہ لگانا پڑے، لگا دے، تختہ الٹ دے، لیکن جو ہے عمران خان کو واپس نہیں آنے دیتے. یہ صورتحال ہے. دوسری طرف جناب پرویز خٹک کے حوالے سے نون لیگ کے اندر ایک الگ ہی ماتم، اور میاں نواز شریف کے پلے جن کی قبر کے اندر ٹانگیں ہیں کچھ بھی نہیں رہ گیا. سول سپرمیسی، میاں صاحب لیڈر، یعنی میاں صاحب کو گالیاں دینے والا پرویز خٹک وزیر بن گیا، اور بے اختیار ولی، وہ جو اختیار ولی ہے اس کو آپ لوگ کہہ رہے بے اختیار ولی. بے اختیار ولی چیخ رہا ہے، چلا رہا ہے، رو رہا ہے، اس کو کسی نے یعنی گھاس تک نہیں ڈالی. میاں نواز شریف نے اپنی ہر چیز روح تک بیچ دی کہ تم جانو تمہارا کام دینے، جس کو چاہو مرضی ہے وزیر بناؤ. تو اب جناب حسن ایوب یہ کہتے ہیں کہ پرویز خٹک تحریک انصاف کے اندر کے بندے ہیں، وہ پی ٹی آئی میں ڈینٹ ڈال سکتے ہیں، اس لیے انہیں بنایا گیا منسٹر کہ پی ٹی آئی کے اندر رہے ہیں نا، تو پی ٹی آئی کا وہ نقصان کر سکتے ہیں. نقصان تو وہ اس وقت بھی کر سکتے تھے جب انہیں پوری کی پوری پارٹی بنا کے دے دی گئی تھی، اور کچھ لوگوں کو پارٹی کے اندر شامل بھی کروا دیا گیا تھا، اور پھر خٹک صاحب قرآن اور حدیث اور پتہ نہیں کس کس کی قسمیں اٹھا کے کہتے تھے کہ میں وزیر اعلیٰ ہوں، میں وزیر اعلیٰ ہوں، میری وجہ سے کے پی کے اندر ترقی ہوئی. اور وہ اپنی سیٹ، اپنی ساری، اپنے بھائی کی، اپنے بیٹے کی، سب داماد کی، سب کی سیٹیں ہار گئے تھے. اور اب وہ کیا ڈینٹ ڈالیں گے؟ یہ ایک ایکسپائر بندہ، اور وہ اس کے باوجود کے پی کے اندر پی ٹی آئی نے 2/3 میجورٹی حاصل کر لی. تو لہٰذا اب کہہ رہے ہیں جی وہ ڈینٹ ڈالیں گے. پاکستان زندہ باد.